تلحن يا أمي أقطف دوما أحلى الزهر سار تعطر كل البيت تنتظر قدومك يا أمي. اب تقریبا مسجد الصفا مروہ مسجد کے اندر ہے. گالی دینے سے وضو تو نہیں ٹوٹتا لیکن گالی دینا منافق کی علامت ہے. المؤمن لا يكون فحاشا ولا بذيء. نماز پڑھتے ہوئے سجدے کی جگہ پہ نظر رکھیں. اگر ایک آدمی کو گیس کی بیماری ہے ہر نماز کے لیے نیا وضو کرے پھر اگلی نماز کے لیے وہ گیس ہوتا رہے تو کوئی بات نہیں. والد صاحب کی بیماری ان کو لقوہ ہوا ہے اللہ شفا کاملہ عطا فرمائے. سب سے بڑا علاج زمزم ہے. پاکستان سے موبائل کی ایک کمپنی 1000 روپے ان کے اکاؤنٹ میں ہیں رکھنے پر روز 50 منٹ دیتے ہیں تو کوئی مسئلہ نہیں تو کاروباری بات ہے تم جانو وہ جانے. جی پی فنڈ جو آپ کو ملیں گے بالکل آپ وہ لے لیں اور جتنا آپ کا فنڈ ہے وہ آپ کے لیے ہے جو اوپر ملے گا. بعض علماء کہتے ہیں کہ وہ بھی آپ کا نفع ہے سود نہیں لیکن تحقیق کر لیں اگر سود ہے تو پھر وہ خیرات کر دیں. گھر میں اگر برے اثرات ہوں تو سورۃ البقرہ پڑھا کریں سارے گھر والے بیٹھ کے. نابالغ بچے کے ساتھ عمرہ کیا بچے کی نیت نہیں کی کوئی بات نہیں آنکھیں بند کر کے نماز نہ پڑھا کریں. اللہ نے اندھا نہیں بنایا اندھے نہ بنے آنکھیں کھول کے نماز پڑھیں. ہم دم دیتے ہیں تو مسکین اس کو بیچ دیتے ہیں اس لیے کہ تم ذبح کر کے تقسیم نہیں کرتے ہو. ذبح کر کے تقسیم کرو پھر کیا بیچیں گے ایسے پکڑا دو پھر تو وہ بیچ دیں گے. غلاف کعبے پہ کسی کا نام نہ لکھا کریں. بہرحال کے 7 کھجور لے کے وجبہ کی طواف کریں. طواف والی بات تو بدعت ہے ویسے 7 کھجوریں کھایا کریں تو شفا ہے. مقام حدیبیہ سے عمرے کی نیت کر سکتے ہیں کر سکتے ہیں. اگر کسی شخص نے احرام کی حالت میں تمباکو کھا لی تو عمرہ تو ہو جائے گا لیکن غلط بات ہے ایسا نہ کیا کریں. مقام حدیبیہ سے عمرہ ہو سکتا ہے جس نے کہا کہ نہیں ہو سکتا غلط کہا ہے. دجال کی نشانیاں یہ ہیں کہ اللہ اس کے فتنے سے بچائے وہ ایک آنکھ سے کانا ہوگا اور اس کے پاس تصرفات شیطانی ہوں گے.